پشاور یونیورسٹی میں قائم 1950 سے خیبر لا کالج، جس سے نکلنے والے قانوندان اس وقت نہ صرف پشاور ہائی کورٹ بار اور ڈسٹرکٹ بار سمیت پوری صوبے میں شہریوں کو انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ LLB کی ڈگری دینے والے اس ادارے کو 1992 میں الگ حیثیت دی گئی، تاہم 65 سال گزرنے کے باوجود اسے یونیورسٹی کا درجہ نہیں دیا گیا۔ قانون کی ڈگری لینے والے وکلاء کی بڑی تعداد اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک جاتے ہیں، جس کی شکایت قانوندان بھی کرتے ہیں۔ ہمارے علاقے میں یونیورسٹی ہونی چاہیے، اس وجہ سے کہ صرف ایک ہی خیبر لا کالج ہے جو سنس 1950 سے، اور وقت کی اشد ضرورت ہے۔ LLB کرنے کے بعد زیادہ تر ہمارے لارڈز جو ہے وہ ابروڈ چلے جاتے ہیں۔ حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ یہ خیبر لا کالج جو پشاور یونیورسٹی میں ہے، اس کو جلد از جلد جو ہے یونیورسٹی کا درجہ دیا جائے۔ کالج سے جس سے لوگ آتے ہیں تو اس میں ایکسٹینڈڈ تو ہے نا علاقہ کالج کا، تو ہونا چاہیے کہ یونیورسٹی کا درجہ دیا جائے، کیونکہ KMU کو مل گیا تو یہ تو اس سے پرانا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس دوست محمد نے سال 2010 میں اسے یونیورسٹی کا درجہ دینے کے احکامات جاری کیے تھے۔ بعد میں سپریم کورٹ میں کیس آنے کے بعد انتظامیہ نے فنڈ نہ ہونے کی شکایت کی تھی، تاہم فنڈز کی موجودگی میں اسے یونیورسٹی کا درجہ دینے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ یونیورسٹی کا سٹیٹس ابھی تک نہیں ملا، میں نے ججمنٹ پاس کی کہ اس کو یونیورسٹی کا سٹیٹس ملنا چاہیے، اور اس میں PhD سے لے کر نیچے LLM تک، MPhil وغیرہ یہ سارے شعبے ہونے چاہئیں کہ یہ خیبر لا کالج کو یونیورسٹی کا درجہ دیا جائے۔ قانون کی ڈگری کے لیے الگ یونیورسٹی قائم ہونے سے نہ صرف اسپیشلائز کورسز کرنے میں قانوندانوں کو سہولت میسر ہوگی، بلکہ بیرون ملک جانے اور وہاں پر اخراجات کی مد میں بھی صوبے کو بڑا فائدہ ہوگا۔ کیمرامین نوحیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔